آج کا ہمارا سوال ہے کہ قرآن کے حقوق کیا ہے؟ عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ کوئی نیا گھر لے رہا ہے، نیا آفس لے رہا ہے، تو قرآن خوانی ہوتی ہے، اور دیکھا جاتا ہے کہ کسی کی موت ہو جاتی ہے تو میت کے گھر پہ اجتماعی طور پر قرآن پڑھی جاتی ہے۔ تو آئیے شیخ محترم سے ہم اس چیز کے بارے میں معلومات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسول الامین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہ بإحسان الی یوم الدین۔ برادر محترم نے سوال کیا کہ قرآن کے حقوق کیا ہیں، یا قرآن کے ساتھ آج جو معاملہ ہو رہا ہے کہ کسی گھر کے افتتاح کے موقع پر، کسی دکان کے افتتاح کے موقع پر، یا کسی کے وفات کے موقع پر اس کی تلاوت وغیرہ کیسے ہے؟ قرآن اللہ تبارک تعالیٰ کا پوری دنیا اور انسانیت کے لیے ایک عظیم تحفہ ہے، اور یہ ہدایت کی کتاب ہے۔ اس کی بنیادی آیتوں میں شروع میں ہی یہ بتا دیا گیا ہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی بھی قسم کے شک کی گنجائش نہیں ہے اور نہ ہے۔ اور یہ کتاب خاص طور پر ھدًا للمتقین، جو تقوی والے ہیں اور ان کے لیے اس میں ہدایت ہے، ورنہ یہ کتاب کو سبھی لوگ پڑھتے ہیں، لیکن تقوی سے وہی لوگ استفادہ کرتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ ہدایت نصیب فرماتا ہے۔ یہ جو اعمال جس کا ذکر رہا بھی آپ نے سوال میں کیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ بنیادی حقوق سے ناواقف ہیں تو غیر ضروری چیزوں کو انجام دے کر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قرآن کے حقوق ہیں۔ تو اس کی ایک موٹی سی مثال ایسا دی جا سکتی ہے کہ والدہ بیمار ہے تو والدہ کو دوا کی ضرورت ہے، آپ ان کو بہترین کنگن لائیں گے، بہترین ساڑی لائیں گے، تو وہ ان کی وقت کی ضرورت نہیں ہے، وہ ایک ذیلی چیز ہے، ہو سکتا ہے اس کی ضرورت ہو، اس کی ضرورت نہ ہو، وہ الگ موضوع بحث ہے، لیکن جب وہ بیمار ہے تو ان کو نگہداشت کی ضرورت ہے، ان کی خدمت کی ضرورت ہے، ان کو دوا کی ضرورت ہے، ان کے ساتھ رہنے کی ضرورت ہے۔ تو آپ اس کے بدلے میں آپ کہیں گے کہ میں نے آپ کے لیے موبائل لیا ہے، میں نے آپ کے لیے کان کی بالیاں لیے ہیں، میں نے آپ کے لیے چپل لیے ہیں، تو یہ چیز ثانوی حیثیت رکھتی ہے، وہ مفید بھی ہو سکتی ہے، غیر مفید بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہی معاملہ قرآن کے ساتھ ہمارا ہے، جہاں قرآن کے حقوق ادا کرنے چاہیے وہاں حقوق ادا نہیں کر رہے، دیگر فارمیلٹیز کر کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے قرآن کے حقوق ادا کیے ہیں یا قرآن ہمارے لیے اسی کام کے لیے ہیں۔ مشہور جو نظم بھی ہے، طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، ہاتھوں میں اٹھایا جاتا ہوں، جزدان حریر و ریشم کے، اس طرح کی مشہور نظم ہے کہ جس کے اندر قرآن کو ایک شو پیس کے طور پر پیش کیا گیا ہے، اور یہ دنیا سمجھتی ہے کہ قرآن صرف شو پیس ہے۔ یہ بھی تو دیکھا جاتا ہے جیسے لڑکی کو رخصتی کرتے ہیں، ہاں، تو قرآن کے نیچے سے لے جایا جاتا ہے۔ ایسے تمام چیزیں جو قرآنی حقوق جس کا میں ابھی ذکر کروں گا، اگر وہ اس میں آ رہی ہیں تو اس کو لیجئے گا، اگر اس میں نہیں آ رہی ہیں تو وہ سمجھیے کہ یہ صاف طور پہ کہہ سکتے ہیں کہ بے حرمتی ہے، قرآن اس کام کے لیے نہیں آیا ہے۔ قرآن کے جو عزائم ہیں، سب سے پہلی بات قرآن پر ایمان چاہیے۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ المؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ، تو اس میں قرآن شامل ہے۔ تو سب سے پہلی چیز قرآن پر ایمان ہے، اور ایمان کا مطلب صرف لفظی ایمان نہیں، ایمان عمل کا نام ہے، ایمان اقرار کا نام ہے، ایمان دل سے تسلیم کرنے کا نام ہے۔ ان تین چیزوں میں اگر آپ ایمان کی تعریف میں قرآن پر ایمان لا رہے ہیں، تو صرف فارمیلٹیز کے لیے آپ نے یہ سمجھ لیا کہ میں مسلمان ہوں اور میری کتاب قرآن ہے، اور اس کے اندر کیا ہے، اس کے کیا حقوق میں نہیں جان رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم قرآن سے ناواقف ہیں اور ہمارا ایمان قرآن پر صحیح معنوں میں ایمان نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے میری اس بات سے بعض احباب جو ہے اختلاف کریں، لیکن میں حقیقت میں کہتا ہوں کہ جب آپ قرآن کو دل سے، عمل سے اور اعضاء جوارح سے اقرار نہ کریں، عمل نہ کریں، تو اس وقت تک آپ قرآن کے حقیقی معنوں میں حق ادا نہیں کر رہے ہیں۔ پہلا حق قرآن کا ایمان ہے۔ تو ناظرین، ہم نے پہلے حصے میں دیکھا قرآن کے حقوق جو شیخ نے بیان کیے تھے، آئیے آگے دیکھتے ہیں کہ اور کیا کیا حقوق اس میں موجود ہے۔ قرآن کے دیگر حقوق کے سلسلے میں قرآن کی آیت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ ہاں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن شکایت کریں گے اپنی امت کے بارے میں کہ میری اس قوم نے، میری امت نے قرآن کو تو لیا لیکن پھر پسے پچھ ڈال دیا،
یہ تسلیم کی کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے، لیکن اس پر دیگر اس کے حقوق ادا کرنے سے پیچھے رہ گئے۔ وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، رسول قیامت کے دن کہیں گے اے میرے رب، میری قوم نے اتخذوا قرآن کو لیا لیکن مہجورا، چھوڑتے ہوئے، یعنی قرآن کو بحیثیت اللہ کا کلام قبول کیا لیکن عمل کے اعتبار سے اس کو پیچھے چھوڑ دیا۔ تو قرآن کے کیا حقوق ہیں؟ علماء مفسرین نے اور علماء اصول تفسیر نے قرآن کے 40 سے زیادہ حقوق بتائے ہیں اور 40 سے زیادہ آداب ذکر کیے ہیں۔ اس کی تفصیل میں مکمل طور پر اس وقت نہیں بیان کر سکتا، صرف بنیادی باتیں بتاتا ہوں۔ قرآن کے 6 حق ہیں، بنیادی حقوق میں سے قرآن کے 6 حق ہیں۔ اگلے قسطوں میں 6 ایپیسوڈ میں میں انشاءاللہ اس کی وضاحت کرنے کی کوشش کروں گا۔ پہلا حق قرآن کا سننا ہے، اور اس کی دلیل خود قرآن سے ہے۔ قرآن نے سورہ اعراف آیت نمبر 204 میں بتایا، اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، کہا گیا کہ اذا قرئ القرآن، قرآن کا سب سے پہلا حق یہ ہے کہ جب قرآن پڑھا جائے۔ دیکھیے الفاظ پر غور کیجئے، جو عربی گرامر جانتے ہیں وہ اس کو اچھی طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ لفظ قرئ استعمال کیا گیا۔ قرئ مجھول کو کہتے ہیں، مجھول میں اس کے اندر سبجیکٹ نہیں معلوم ہوتا ہے، آبجیکٹ کو سبجیکٹ بنایا جاتا ہے، یعنی فاعل غائب ہوتا ہے اور مفعول فاعل کی جگہ پر آ جاتا ہے۔ تو یہاں پر یہ کہا گیا کہ اذا قرئ القرآن، جب قرآن پڑھا جائے، یعنی پڑھنے والا کون ہے قرآن، اس پر بات نہیں کیا۔ قرآن کو اہمیت دیتے ہوئے بتایا گیا کہ جب قرآن پڑھا جائے، پڑھنے کی آواز آپ کے سامنے سے آ رہی ہو، آپ کے پیچھے سے آ رہی ہو، آپ کے موبائل سے آ رہی ہو، ٹی وی سے آ رہی ہو، باہر سے آ رہی ہو، کسی مرد کی آواز ہو، کسی عورت کی آواز ہو، کسی بچے کی آواز ہو، لیکن قرآن پڑھا جا رہا ہے۔ اذا قرئ القرآن، پڑھنے والا کون ہے، یہ اس پر بحث نہیں ہے، بلکہ قرآن کی آواز آپ تک آئی۔ تو اہم چیز قرآن ہے، اذا قرئ القرآن فاستمعوا له، پہلا حق یہ ہے کہ قرآن سنے نہیں۔ سنتے تو بہت ساری چیزیں ہیں، ٹرین کی آواز بھی سنتے ہیں، پلین کی آواز بھی سنتے ہیں، لوگوں کی لڑائی جھگڑے کی آوازیں بھی سنتے ہیں، میوزک بھی سنتے ہیں، چلتے ہوئے لوگوں کی گفتگو سنتے ہیں، اس پر انسان توجہ نہیں دیتا، کانسنٹریشن نہیں کرتا۔ قرآن نے کہا غور سے سنو، غور سے جب سنتے ہیں تو انسان رزلٹ پہ پہنچتا ہے۔ اگر صرف سنتے ہیں تو انسان وہاں پر رزلٹ کی طرف توجہ بھی نہیں دیتا، اور وہ میٹر اس کے ذہن میں ہوتا ہی نہیں ہے۔ جیسے محاورے کے طور پر ہم سنتے ہیں، ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں۔ تو قرآن ایسی کتاب نہیں ہے کہ جس کو ایک کان سے سنیں اور دوسری کان سے نکال دیں۔ تو اس کی بنیادی شرط یہ ہے کہ آپ غور سے سنیں۔ غور سے سننے کی مثال ایک معمولی طور پر میں دیتا ہوں، جسے کوئی ہارٹ کا پیشنٹ ہے اور پیشنٹس کے گھر والے ڈاکٹر سے بات کر رہے ہیں، تو پوری توجہ اس کیس کے اوپر ہوتی ہے کہ ڈاکٹر کیا مشورہ دے سکتا ہے، آپریشن کرنا چاہیے، دوا دینی چاہیے، کس ٹائپ کی دوا استعمال کرنی چاہیے، روٹین کیا ہونی چاہیے۔ کسی وکیل سے آپ گفتگو کر رہے ہیں تو اس وقت آپ کسی اور موضوع پر گفتگو نہیں کرتے کہ آج کا مینو کیا ہے، آپ کا پروگرام کیا ہے، آپ اپنے کیس پر ڈسکس کرتے ہیں، بیچ میں کسی کے ڈسٹرب کو بھی پسند نہیں کرتے۔ تو قرآن یہ کہتا ہے کہ فاستمعوا له، پورے کانسنٹریشن کے ساتھ سنیے۔ عربی میں جتنے الفاظ زیادہ ہوں گے معنی اتنا پاورفل ہوگا۔ سمع سننے کو کہتے ہیں، اس میں 3 لفظ ہیں، استماع اس میں 6 لفظ ہیں، تو پاور سننے کا ڈبل ہو جائے گا، طاقت اس میں زیادہ ہو جائے گی غور سے سننا۔ پھر اس کے ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ انصتو، خاموشی اختیار کرو، خاموشی ایسی کہ پن ڈراپ سائلنس، بات کرنے کی ضرورت ہو تو بھی قرآن کی تلاوت کے درمیان میں آپ بات نہ کریں۔ نماز میں قرآت سننا لازمی ہے، اسی لیے گفتگو سے منع کیا گیا ہے، اسی لیے حالت نشے میں نماز کو پڑھنے کے لیے نہیں کہا گیا ہے۔ تو ناظرین، ہم نے دیکھا شیخ محترم بیان کر رہے تھے کہ قرآن کے حقوق کیا ہیں، اور ہم پہلے حقوق پر بات کر رہے تھے کہ قرآن جب پڑھی جائے تو سنا کرے۔ تو شیخ محترم، آپ سے پھر ایک سوال ہے کہ جب صلاح میں قرآن پڑھی جاتی ہے تو پھر کچھ علماء کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ پڑھنی چاہیے، اور جس کسی نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں ہوتی، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ پھر قرآن جب پڑھی جائے سننا چاہیے، تدبر کرنا چاہیے، تو پھر اس میں جب ہم سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں تو کیا اس آیات سے یہ چیز ٹکرا نہیں رہی ہے؟ میں جس نظریے سے بات کر رہا تھا، یہ دعوتی نظریہ تھا، جس نظریے سے میں گفتگو کر رہا ہوں اس میں، کہ لوگوں کو قرآن سننے کی ترغیب دینا ہے۔ جہاں تک یہ آپ کا سوال ہے، یہ دینی اور فقہی سوال ہے۔ اس فقہی سوال کا جواب بڑا واضح ہے۔
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے درمیان میں محسوس کیا کہ صحابہ پیچھے کچھ پڑھ رہے ہیں، تو آپ نے سلام پھیرنے کے بعد صحابہ سے پوچھا کہ تم لوگ کچھ پڑھ رہے تھے؟ صحابہ نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول، ہم بھی قرآن پڑھ رہے تھے۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھیے، سوائے سورہ فاتحہ کے کچھ مت پڑھو۔ تو جہاں تک سورہ فاتحہ کا سوال ہے، ایک الگ چیپٹر ہے جس کے سلسلے میں بڑی واضح دلائل موجود ہیں کہ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، کہ سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہ ہوگی۔ اب لوگ اس کو کہتے ہیں ماموم کی، امام کی قرات ہوگی، یعنی مقتدی کی قرات اگر امام پڑھ رہا ہو تو اس کے لیے ہوگی۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہیں نہیں کہا کہ امام کی قرات ماموم کی قرات، مقتدی کی قرات ہوگی۔ عموم یہ ہے کہ ہر آدمی کو قرات پڑھنا چاہیے۔ اچھا، ایک بات تھوڑی سی حکمت کے لحاظ سے ذرا غور کیجیے، اگر حدیث میں تو ایسا نہیں ہے کہ امام کی قرات ماموم کی قرات ہے، یہ اجتہاد ہے۔ اگر ماموم خود پڑھتا ہے اور امام بھی پڑھتا ہے تو غلط نہیں ہے، مگر وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ماموم کو نہیں پڑھنا چاہیے، کل کو قیامت کے دن یہ ثابت ہوگا کہ آپ جو کر رہے تھے غلط ہے، تو کیا جواب دیے گا؟ تو یعنی جو سورہ فاتحہ پڑھ ہی نہیں رہا ہے اس کی نماز نہیں ہوگی؟ ہاں، نماز نہیں ہوگی، کیونکہ اس حدیث سے یہی ثابت ہے۔ دوسری بات، تو شیخ کیا پھر اتنے سارے لوگ جو یہ کر رہے ہیں تو کیا پھر وہ غلط ہیں؟ نہیں، ان کی جو دلیل ہے وہ اپنے ائمہ کی گردن پر اس کا ثواب یا اس کا عذاب ان کے متعلق، ائمہ کے متعلق ہے، کیونکہ جب حدیث سامنے صحیح طور پر حدیث آ جائے گی، اس کی وضاحت ہوگی، تو ہمارا کام یہ ہے کہ ہم تحقیق کریں، اس چیز کو قبول کریں، نہ کہ شخصی عزبیت نہ مسلک اور مذہب کی طرف راغب ہوں۔ ہاں، تو ایسے ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں جو پڑھنے کے بعد ان کی آنکھیں کھلیں، اور من جملہ اس کے احقر بھی اس میں شامل ہیں کہ ایک زمانے تک، جب تک کہ ہم صحیح احادیث یا صحیح تعلیم سے واقف نہیں تھے، ہمارے گھر والوں کا یہی عمل تھا، جب ہم پڑھے اور اس کے بعد یہ بات سمجھ میں آئی تو سمجھ میں آیا کہ اس کو پڑھنا چاہیے، پڑھنے میں نقصان تھوڑی ہے۔ اور جہاں تک سورہ فاتحہ کا تعلق ہے، حدیث میں واضح طور پر بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے نماز کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، حدیث قدسی ہے، قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی، نماز کو میں نے میرے اور میرے بندے کے درمیان میں تقسیم کیا۔ نماز کہہ کر وہاں پر رکوع سجود نہیں مراد لیا گیا، وہاں نماز کہہ کر سورہ فاتحہ مراد لی گئی، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا کہ جب بندہ الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کا جواب دیتا ہے حمدنی عبدی، تو جب بندہ کہے گا تو یہ جواب ملے گا، تو یہ امام کہے یا مقتدی کہے، تو دونوں کے لیے ہے، تو کون نہیں چاہے گا کہ وہ اللہ سے ہم کلام ہو؟ تو ساتوں آیتوں کا جواب بتایا گیا ہے، الحمدللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ کہتا ہے حمدنی عبدی، بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری ثنا بیان کی، جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری شرف و مجد، میری بزرگی کا ذکر کیا، جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو کہتا ہے یہ قرآن کا مرکزی مضمون ہے، ھذا بینی و بین عبدی، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان کا معاملہ ہے، کون نہیں چاہے گا کہ اس آیت کے اوپر اللہ تبارک تعالیٰ سے جواب لے؟ اور جب یہ دعا کرتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو اس کا جواب دیتا ہے ھذا بینی و بین عبدی ولی عبدی ما سأل، انفرادی جواب ہے، اجتماعی نہیں، یہاں پر انڈیویجول بات کہی گئی ہے، پلورل کی شکل میں، جماعت کی شکل میں، کلیکٹیو جواب نہیں ہے یہاں پر، ولی عبدی ما سأل، تو جو ہر شخص پڑھے گا تو اس کو یہ جواب ملے گا، اسی لیے سورہ فاتحہ کو سات سانس میں پڑھنا چاہیے۔ تو اس سے ایک چیز بہت واضح ہو رہی ہے کہ جو سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں ان کے پاس ایک اوتھینٹک اوپینین ہے کہ اگر جو پڑھ رہے ہیں ان کی رکعت ہو جا رہی ہے، اور جو نہیں پڑھ رہے ہیں ان کے پاس ابھی بھی ڈاؤٹ ہے۔ تو ایک طرف اتنی خطرناک چیز ہے کہ آپ اگر نہیں پڑھیں گے تو صلاح ہی نہیں ہوگی، بالکل نہیں ہوگی، تو اس ضمن میں اگر دیکھا جائے تو کئی لوگوں کی، تو ہمارا کام ہے ان تک یہ پیغام پہنچانا، ہم بھی اس میں قصوروار ہیں، ان کو یہ بات پہنچائے اور اچھے اخلاق اور انداز میں پہنچائے۔ اور جمہور علماء کا، جمہور علماء کا مطلب میجورٹی، امام مالک، امام شافعی، امام اوزائی، امام سفیان ثوری، امام بخاری، امام مسلم، تمام محدثین سوائے ابو حنیفہ اور ان سے متعلق جو احناف کے علماء ہیں ان کے علاوہ، تمام کا اس بات پر اتفاق ہے کہ سورہ فاتحہ ضروری ہے۔ سورہ فاتحہ
امام کے پیچھے ہو یا آپ تنہا پڑھیں، اور سورہ فاتحہ کو رک رک کر سات سانس میں پڑھیں تاکہ اس کا جواب دیا جائے۔ اور جہاں تک سننے کا مسئلہ ہے، اس کو امام بھی پڑھ رہا ہے آپ بھی پڑھ رہے ہیں تو ٹکراؤ کیسے پیدا ہوگا؟ تو یہاں پر امام شافعی کے پاس تو کہا گیا کہ امام شروع میں وقت دے، ثنا پڑھنے کے بعد شروع کی، یعنی افتتاح الصلاۃ کی دعا پڑھنے کے بعد اللہم باعد بینی یا سبحانک اللہم پڑھنے کے بعد اتنا وقت دے کے مقتدی پڑھ لے، یا سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد امام پڑھنے کے بعد وہ اتنا وقت دے کہ مقتدی پڑھ لے، یا دوسری شکل یہ ہے کہ امام ایک آیت پڑھے اور اس کے بعد اتنا توقف کرے کہ دوسرا مقتدی اتنے عرصے میں اس آیت کو دہرا لے آہستہ سے اپنے دل میں۔ تو یہ دونوں صورتیں اس تطبیق کو ہو سکتی ہیں کہ آپ امام کی قرات سن بھی رہے ہیں اور خود پڑھ بھی رہے ہیں، شروع میں پڑھ لیں یا آخر میں پڑھ لیں یا وقفے کے درمیان میں آپ اس آیت کو دہرا لیں۔ تو اس لیے سورہ فاتحہ اطمینان سے بالکل پڑھنا چاہیے۔ جہاں تک قرآن سننے کا سوال ہے، قرآن سننے کے سلسلے میں اللہ کے رسول تمنا کرتے تھے اور دوسروں سے سنا کرتے تھے۔ آپ تصور کیجئے، حضرت عبداللہ ابن مسعود کی صحیح روایت ہے، ایک مرتبہ آپ نے عبداللہ ابن مسعود سے کہا عبداللہ مجھے قرآن سناؤ۔ عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ بدل گیا، بولے کہ اللہ کے رسول میں آپ کو قرآن سناؤں؟ قرآن تو آپ پر نازل کیا گیا، اقرؤ علیک۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا میں اپنے علاوہ کسی اور سے سننا چاہتا ہوں۔ تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ نساء کی تلاوت شروع کی، آپ پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے، اللہ کے رسول بڑے غور سے سنتے رہے، اور جب اس آیت پر پہنچے جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا، یہ آیت پڑھتے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز بھر آ گئی اور انہوں نے کہا کہ عبداللہ کفا، عبداللہ رک جاؤ کافی ہے۔ اور عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں میں جب پلٹ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف دیکھا تو آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے تھے۔ اور اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ اس دن کیسے ہوگا جب ہر امت پر اس کے نبی کو گواہ بنا کر پیش کیا جائے گا اور مجھے اپنی امت پر گواہ بنا کر پیش کیا جائے گا، تو اندازہ لگا سکتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود قرآن سنتے ہیں۔ تو قرآن کا سننا، یہ قرآن کی جو آیت بتائی گئی ہے کہ یہ فرض میں شامل ہے، اذا قری القرآن ولو فاستمعوا، قرآن سنتے ہوئے آپ کوئی دوسرا کام نہیں کریں گے۔ پہلا حق بتایا، یہ تو بالکل واضح ہو گیا، اب چلتے ہیں دوسرے حقوق کی طرف۔ قرآن کے اسی حق کو اگر حقیقت میں مسلم ادا کر دے گا تو اس کی باڈی پر ایکشن ہوگا، اس کی زندگی میں ایک تبدیلی آئے گی۔ میں آپ کو بتاؤں کہ صرف قرآن سننے کے سلسلے میں اتنے واقعات ہیں، اتنے واقعات ہیں کہ ہم کبھی اس پر سنجیدگی سے غور نہیں کیے تھے۔ میں ایک واقعہ سلسلے میں ذکر کر کے آگے بات کو بڑھاتا ہوں، میں پھر دوسرے حقوق کا بھی ذکر کروں گا۔ ایک ڈاکٹر ہے ماجد طویل، یہ مصر کے ڈاکٹر ہیں۔ یہ سوال کر سکتے ہیں کہ قرآن جو سن رہا ہے وہ سمجھتا نہیں، عربی سے واقف نہیں ہے، خواہ وہ عربی سے واقف ہو یا نہ ہو، لیکن قرآن سننا باڈی پر ایکشن کرتا ہے، اس کا باڈی پر اثر ہوتا ہے۔ ماجد طویل ہیں، یہ سائنس کے ڈاکٹر ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ میں امریکہ گیا تھا ریسرچ کے سلسلے میں، تو وہاں ایک لیبورٹری میں داخل ہوا، لیب میں، تو وہاں دیکھا کہ ہارٹ کے مریضوں کے اوپر ایک تجربہ کیا جا رہا ہے، ایکسپریمنٹ ہو رہا ہے کہ ہارٹ کا مریض کس طریقے سے اطمینان قلب حاصل کر سکتا ہے، اس کے دل کو کیسے سکون ملتا ہے۔ تو وہاں الگ الگ زبان بولنے والے الگ الگ مذاہب کے مریض تھے، سب کو ایک ایک آڈیو سنایا گیا جو ان کی پسند کا تھا۔ کسی کو بھجن پسند تھا، کسی کو اشلوک پسند تھے، کسی کو گانے پسند تھے، کسی کو قوالی پسند تھی، کسی کو کرسچن کے گانے پسند تھے، کسی کو تورات کی عبارتیں پسند تھیں، تو وہ ان کو سنایا گیا۔ اور اس کے بعد ان کے ہارٹ بیٹنگ دیکھی گئی تو ساری کے سارے اب نارمل تھی، جیسے ایک ہارٹ کے مریض کی ہوتی ہے۔ تو ماجد طویل نے کہا کہ ذرا مجھے موقع دیجئے، میں بھی اس میں ایک ایکسپریمنٹ کرنا چاہتا ہوں، آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ تو ان کو موقع دیا گیا، انہوں نے سورہ یاسین کی تلاوت کی۔ وہ مصری تھے، مصری قرآت پڑھنے میں بڑے ماہر ہوتے ہیں، تو انہوں نے بڑے پیارے انداز میں سورہ یاسین کی تلاوت کی۔ تو اس کے اندر فرینچ، جرمن، انگلش، پنجابی، ہندی،
مختلف زبانوں کے جاننے والے تھے جن کا عربی زبان سے کچھ لینا دینا نہیں تھا، لیکن جب مانیٹر پر ان کے دل کی حرکت کا جائزہ لیا گیا تو سب کے سب کی حرکتیں، جو جتنے بھی دل کے مریض تھے، وہ بالکل نارمل تھی، جیسے ایک نارمل آدمی بیہیویئر کر رہا ہے، کسی کی حرکت اب نارمل نہیں تھی۔ تو وہاں جتنے ریسرچ اسکالر تھے ان کو بڑا تعجب ہوا، تو انہوں نے کہا کہ ایک اور بار آزمائیں گے۔ تو جب دوبارہ انہوں نے پھر اسی صورت کو پڑھا تو بھی بالکل ویسی ہی صورتحال دکھائی دی۔ تو اسے یہ معلوم ہوا کہ قرآن الفاظ اس کے آسمانی ہیں اور اس کے اندر تاثیر غیر محسوس طور پر ہر ایک کو ہوتی ہے۔ آج تک آپ نے کبھی سنا سورہ فاتحہ کا ترجمہ کہیں دم کر کر پھونکا گیا ہو؟ نہیں، کبھی نہیں۔ ریسرچ جو تیلگو بولنے والا ہے، جو انگلش بولنے والا ہے، جو جرمن بولنے والا ہے، جو فارسی بولنے والا ہے، اگر اس پر ہم دم کرتے ہیں تو آیت الکرسی کے الفاظ ترجمہ نہیں دم کرتے ہیں، آیت الکرسی دم کرتے ہیں۔ کیا ترجمہ کے اندر وہ معنی نہیں پایا جاتا؟ نہیں پایا جاتا۔ سورہ فاتحہ کے درمیان الفاظ میں وہ زور نہیں ہے ترجمے میں جو دنیا کی کسی بھی زبان میں کرو۔ چار علماء کو بٹھاؤ، چاروں قسم کے ترجمے کرو، چاروں کے ترجمے الگ ہیں۔ حتیٰ کہ اس کو سورہ فاتحہ کو الگ کر کے عربی میں اس کا ترجمہ کرنے کے لیے دوسرے انداز میں کہو جاؤ، چاروں لوگ الگ ترجمہ کریں گے۔ تو یہ قرآنی زبان ہے، اس کے سننے میں بھی عجیب و تاثیر ہے۔ تو اس واقعے سے آپ اس بات کو سمجھ سکتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔